متصل والی سے، آپ کی خانوادے سے. میں جب جب آیا ہوں تو بڑی عقیدت سے اور بڑی محبت سے ذکر سنا. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم حضرت کا سایہ سلامت رکھے، عافیت کے ساتھ، صحت کے ساتھ. اور میری خوش نصیبی کے قبلہ پلیز علی طاہر بادشاہ صاحب متصل والی رونق افروز ہیں. مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ تشریف لا چکے ہیں. جیسے ہی میں محفل میں آیا تو آپ نے دیکھ کے موڈ اور اچھا ہو گیا، ماشاء اللہ طبیعت اور اچھی ہو. اللہ کریم سعادات کا سایہ سلامت رکھے ہمیشہ. اور حضرت قبلہ پیر سید مشاہ صاحب متض اللہ علیہ ہمیشہ مجھ پہ نظر کرم فرماتے ہیں، دعاؤں سے نوازتے ہیں. اور آپ ہی کی دعاؤں سے الحمدللہ کل ہی مدینہ شریف میری حاضری سے واپسی ہوئی. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اللہ تعالیٰ اپنے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم در سے جوڑے رکھے، ان کی آل سے، ان کے صاحب سے جوڑے رکھے، ان کے اولیاء امت سے جوڑے رکھے. محبت کے ساتھ پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ کا یا پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بدم یہی تو پاج ہے مقصود کائنات، تو پانچ ہے مقصود کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، اللہم صلی علی محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جنة من مصطفى کے صحابہ جہاں رہے، جنة میں مصطفیٰ کے نواسے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے، جنت میں مصطفیٰ کے نواسے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے، جنت میں سیدہ کی کنیز جہاں رہے، جنت میں سیدہ کی کنیز جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے. اللہم صل زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، وہ سچے غلام مصطفیٰ ہیں نیک نام ہے. زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے، جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے. اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم. میں خطا بار بار کرتا ہوں، میں خطا
خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی رہے صدقے میں پنج تن کے یہ محفل نبی اللهم صل سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو محمد فخر على بادشاه شجاع سرور قولين سلطان عرف شاه عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم عرض کی جبریل نہیں اے شاہ تیرے رخ کی قسم آپا کہا کر دیتا کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ مکھ چند بدشاہ شانی مدھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تیک مستانی مخمور وکیم مد بھریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما حسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا مستاخ کی کتھ جاریا حسین و مہجبین و نازل یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آؤ جیسا تھا نہ کوئی کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی اللہ علیہ وسلم دائیمن آبادن سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے جس کے گھر چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا
تکبوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمنا کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو کو بندہ نوازی بندہ پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو آقا سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چرا آیا رسول اللہ دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ خدا را جیت جی کر نوں نظارہ یا رسول اللہ تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو مگر تمہید تھوڑانی ہوا الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحیم مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم جہاں بھی ہو وہی سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئین سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی رفتار سنتے ہیں مصفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں مولا یا صلی النبي وأهل بيت كلهم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتم المصطفى والمرتضى وابناهما بل فاطمة هو پانچ ہیں جن سے کہوں میں ہر بابا کا فاطمہ المصطفی المرتضی حسنین و بی بی سیدہ نور بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی کنیز لہر لہنا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور سلم دائماً
درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ خدا کے نور کو دیکھ کر بھی جہان والوں میں آ گئے سر عرش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال ہے سر لا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے منتہا بھی کہاں رکے سوئے لا مکان وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے اور بلغ العلا بکمالہ نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں میں تم کے قدموں کی دھول ہوں ہاں میں تم کے قدموں کی دھول ہوں جو کہ سیدہ کے ہے لاڈلے آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں اب تو بس ایک دھن ہے اب تو بس
خود آئینہ بن جائے میں اتنا دیکھوں ان کو دل میں بسا لیا ہم نے ان کو دل تاجور بھی جہاں پہ سائل ہے تاجور بھی جہاں پہ سائل ہے ایسا دربار پا لیا مل گئے وہ تو پھر کمی کیا ہے